बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 20 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा को अगवा किया गया और उसके बाद कत्ल किया गया है, और इस पर हुकूमत की तरफ से भी जो एक्शन लिया गया है और इसके पीछे वजह क्या थी उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। नवाज शरीफ की जानिब से पार्टी के ओहदों में रद्द-ओ-बदल करने का जो फैसला सामने आया है, मुस्लिम लीग नून को मुसलसल शिकस्त के बाद नवाज शरीफ की जो सियासी गैरत है वो जाग उठी है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और एतजाज़ अहसन साहब की तरफ से तोशाखाना रेफरेंस के हवाले से बड़ी अहम तफसीलात सामने लाई गई हैं कौम के, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं मरियम नवाज़ की गिरफ्तारी के हवाले से, मरियम नवाज़ को धमकी देने वाले की गिरफ्तारी के हवाले से। फैसलाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा की जानिब से गुफ्तगू की गई थी, और वो एक जलसे में गुफ्तगू थी। आप जानते हैं कि जलसों में गुफ्तगू में ख़ास लैंग्वेज भी इस्तेमाल की जाती है। आप सफ़दर रवान को देख लें, वो किस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करता रहा है, या बाकी लोग भी। बहरहाल जो एक लैंग्वेज इस्तेमाल की गई और उस पर FIA ने कार्रवाई की और फैसलाबाद से मुलजिम को गिरफ्तार किया। पंजाब काबीना की तरफ से और पंजाब हुकूमत की जानिब से IG पंजाब को यह लिखा गया था कि FIA जब तक पंजाब पुलिस की परमिशन नहीं होगी, FIA डायरेक्ट जाके किसी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा को गिरफ्तार नहीं करेगा या किसी भी सोशल मीडिया वर्कर को गिरफ्तार नहीं करेगा। लेकिन जब ये सारा मामला आया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, तो इमरान खान के खिलाफ भी बातें होती रहीं और बाकी क़यादत के खिलाफ भी बातें होती रहीं, और कभी इस तरह की गिरफ्तारियां नहीं हुई थीं। लेकिन चूंकि मुस्लिम लीग नून को सिर्फ यही एक काम आता है कि किस तरीके से पुलिस को इस्तेमाल करना है, किस तरीके से FIA को इस्तेमाल करना है, और फिर वो किसी हद तक भी जा सकते हैं। और उनके यहाँ ना कोई अखलाकियात है, ना कोई कानून है, ना कोई आइन है। और फिर हमने ये भी देखा, अब पीका एक्ट के सेक्शन 20 के तहत ये मुकदमा दर्ज किया गया है। हालांकि जो अतर मिनल्ला साहब हैं वो इस पर जजमेंट दे चुके हैं, और अतर मिनल्ला साहब ने ये पीका एक्ट का जो सेक्शन 20 है ये ख़त्म कर दिया था। लेकिन उसके बावजूद कोई भी टस से मस नहीं हो रही। FIA जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दौर था और FIA को कार्रवाई करती थी, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल भी आता था। SOPs बनाए गए थे कि आपने गिरफ्तार करना है, गिरफ्तारी से पहले किन चीज़ों की ज़रूरत है और कैसे आपने नोटिस जारी करना है, वो सारी चीज़ें भी थीं। लेकिन बदकिस्मती से वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में तो FIA पर बरहमी का भी इज़हार किया जाता था। और आपको याद होगा, डायरेक्टर साइबर क्राइम विंग जब मोहसिन बेग का मामला था और वो अदालत में पेश हुए थे, और अतर मिनल्ला साहब की तरफ से जब उनको झाड़ पिलाई गई, तो वो उन्होंने एक तरह से रोते हुए ये कहा था कि आप हमारे भी वालिद हैं, हमारी भी बात सुने। जिस पर अतर मिनल्ला साहब ने कहा था कि अदालतें किसी की बाप नहीं हैं, अदालतें सिर्फ आइन और कानून की पाबंद हैं। बहरहाल चूंकि अब वो बरहमी नहीं रही, अब वो SOPs पर अमल दरामद नहीं रहा, अब वो FIA को उस तरह से डील नहीं किया जाता। सिर्फ FIA को आप देख लें कि जब वो एक ऐसे मुकदमे में SOPs की धज्जियां उड़ा के सेनेट से और अहाता सेनेट से सेनेटर को गिरफ्तार कर ले, या सैफ को जो सेनेटर सैफ नियाजी है उसको गिरफ्तार किया जाए, और उस पर फिर अदालतें उनसे पूछें भी नहीं। अदालतें फिर अटारनी जनरल का एडिशनल अटारनी जनरल के एक दिन मांगने पर 8-8 9-9 दिन की तारीखें दे दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में तो फिर FIA से पूछा जाता था कि आपने कैसे कार्रवाई की। और मज़े की बात यह है कि जो फॉरेन फंडिंग का जो एक केस बनाया गया है FIA की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, वो कल जाके आज जाके डिसाइड किया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि जी वो बैंकिंग अदालत सुनेगी, जिसके बारे में अभी ये नहीं पता था कि वो कौन सी अदालत सुनेगी। उस पर FIA ने गिरफ्तारियां भी की हैं, और उसके बावजूद बरहमी का इजहार नहीं हमें देखने को मिला, या सख्त जो हुक्म था वो भी हमें नज़र नहीं आया। बहरहाल ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फैसलाबाद से रहनुमा थे उनको गिरफ्तार किया गया है मरियम नवाज़ के मुबैना जो धमकियों के हवाले से। जबकि दूसरी तरफ जो एतजाज़ अहसन साहब की तरफ से बड़ी अहम तफसीलात बताई गई हैं, और ये एक इंटरव्यू था एतजाज़ अहसन साहब का आरिफ हमीद भट्टी के साथ। और आरिफ हमीद भट्टी ने यह सवाल पूछा कि तोशाखाना का जो केस है, और तोशाखाना केस के ज़रिए इमरान खान को सियासत से बाहर किया जा सकता है, उसका जवाब देते हुए एतजाज़ अहसन साहब की तरफ से ये कहा गया कि आपका मौक़िफ़ जितना भी अखलाकियात पर मबनी हो, देखना ये होता है कि क्या वो कानून की नज़र में कैसा है। जब कानून खुद इजाज़त देता है तो उसके बाद फिर आप उस पर सवालात नहीं उठा सकते। जब कानून इस बात की इजाज़त देता है कि जिसे भी तोहफ़ा मिलता है वो कम रकम देकर ख़रीद सकता है, जिस पर मलकियत ख़रीदने वाले शख्स की होती है, और ये कानून मौजूद है। और जब तोहफ़ा ख़रीदने पर कोई ममानियत नहीं है,
اور خریدنے والا اسے چاہے تو اپنے پاس رکھے چاہے اسے بیچ دے، یہ اس کا اختیار ہے، یہ سب کچھ قانون کے مطابق ہوا ہے، اس وجہ سے عمران خان کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی۔ جب یہ سوال پوچھا گیا کہ سیاستدانوں کے علاوہ جو باقی مختلف اداروں کے اعلیٰ حکام ہیں ان کو بھی تحائف ملتے ہیں، کیا انہوں نے بھی کبھی وہ خرید کر اپنے پاس رکھے ہیں؟ تو اعتزاز احسن صاحب کا کہنا تھا کہ تحائف دینے کا جو رواج ہے وہ زیادہ تر عرب ممالک میں ہے، اس کے علاوہ دیگر ممالک میں ایسا نہیں ہوتا۔ متعدد ملکوں میں وہ کہتے ہیں کہ میں بطور وزیر خارجہ گیا ہوں لیکن کسی شخص نے مجھے گھڑی تک بھی نہ دی۔ ساتھ سابق وزیر اعظم کو جو تحائف ملے انہوں نے خرید لیے، تو کیا وہ اپنے گوشواروں میں دکھانے کے پابند ہیں؟ اور دیگر حکام بھی جو مختلف ممالک کا دورہ کرتے ہیں، کیا ان کو ملنے والی تحائف کی بھی تفصیلات سامنے آ سکتی ہیں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے اعتزاز احسن صاحب کا کہنا تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے، فرض کریں توشہ خانہ سے 15 کروڑ کی گاڑی 5 کروڑ میں خریدی گئی اور وہ آگے اپنے 50 لاکھ میں بیچ دی، تو مجھے انہیں اپنے گوشواروں میں ظاہر کرنا پڑے گا کہ اس کی منی ٹریل کیا ہے۔ تو منی ٹریل کے لیے آپ کو گوشواروں میں ظاہر کرنا پڑتا ہے اور آپ کو یہ ساری چیزیں پھر بتانی پڑتی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو سوال اٹھایا گیا ہے کہ عمران خان کی جانب سے یہ ساری چیزیں ریکارڈ پر لانی چاہیے تھی، عمران خان نے ساری چیزیں ریکارڈ پر۔ اب جو یہ بات ہے کہ رسیدات نہیں جمع کروائی گئیں، تو رسیدات دیکھنا الیکشن کمیشن کا کام نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کا یہ کام ہے کہ کوئی چیز گوشواروں میں مس تو نہیں ہے، کاغذات نامزدگی جب جمع کروائے جا رہے تھے اس وقت کوئی چیز مس تو نہیں تھی، یا ہر سال اگر آپ نے اپنے تفصیلات دینی ہے تو اس میں کوئی چیز مسنگ تو نہیں تھی۔ باقی رسیدات ہیں یا نہیں ہے اس کا فیصلہ ایف بی آر نے کرنا ہوتا ہے، وہ الیکشن کمیشن کے پاس اختیار نہیں ہے۔ ضمنی انتخابات میں مسلسل 2 ضمنی انتخابات میں بڑے ضمنی انتخابات میں مسلم لیگ نون کو جو بدترین شکست ہوئی ہے، اس کے بعد نواز شریف کی جو ان کی جو سیاسی غیرت ہے وہ جاگ اٹھی ہے، اور ضمنی انتخابات پر شکست کے حوالے سے جو لیڈرشپ کی طرف سے پاکستان سے تعویلیں پیش کی گئی تھیں الیکشن ہارنے کی، ان کو مسترد کیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ پارٹی کی تنظیم سازی کا عمل مکمل نہ کرنے اور پارٹی کو وقت نہ دینے والے حکومتی عہدیداروں کے متعلق شکایت پر نواز شریف نے حکومتی اور پارٹی عہدے علیحدہ علیحدہ کرنے کا کہا ہے۔ اور نواز شریف کی لیگی رہنماؤں کے حوالے سے مسلسل مشاورت ہوئی، نواز شریف وطن واپسی تک پاکستان میں پارٹی کا عبوری سیٹ اپ بنانے پر بھی غور کیا ہے، اور اس میں پھر جو کلیدی کردار ہے وہ مریم نواز کو دیا جا رہا ہے۔ عبوری سیٹ اپ کے لیے مریم نواز کے ساتھ پارٹی کے اہم رہنماؤں پر مشتمل ایک ٹیم بنائی جائے گی۔ عبوری سیٹ اپ میں پارٹی کے متحرک لوگ ہیں ان کو شامل کیا جائے گا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ شہباز شریف گروپ کو مسلم لیگ نون کی جو لیڈرشپ ہے یا قیادت ہے یا مختلف عہدے ہیں ان سے فارغ کر دیا جائے گا، اور مریم نواز قبضہ کر لیں گی اپنی جماعت پر، مسلم لیگ نون پر، اور شین لیگ فارغ ہو جائے گی۔ اور یہ بات حمزہ شہباز کو بھی پتہ ہے، اور میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ ان کے درمیان جو لڑائی ہے وہ مزید تگڑی ہوتی جا رہی ہے اور مزید شدید ہوتی جا رہی ہے، اور 1 سال ہو گیا ہے یہ لاہور کا صدر نہیں اپوائنٹ کر سکے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ آپس کی لڑائی، اور وہ سلیکٹ نہیں کر سکتے۔ الیکشن تو ان کے ہاں ہوتا نہیں، سلیکشن بھی انہوں نے کرنی تھی وہ بھی نہیں کی، اور سیف الملوک کھوکر کے خلاف زمینوں پر ناجائز قبضے کا کیس تھا، اور آج ان کو بری بھی کر دیا گیا ہے، ان کو باعزت بری کیا گیا ہے ہماری عدالتوں کی طرف سے۔ بہرحال وہ صدر بننا چاہتے ہیں مریم نواز گروپ کی طرف سے، جبکہ رانا مشہود وہ صدر بننا چاہتے ہیں حمزہ شہباز گروپ کی طرف سے۔ اس وجہ سے ان کے معاملات آپس میں مزید الجھتے جا رہے ہیں۔ اب نواز شریف جب پاکستان میں موجود لیڈرشپ پر غصہ کرتے ہیں یا ان کو جھاڑ پلاتے ہیں، تو یہ تو پھر پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ آپ خود بھی باہر ہیں، آپ کے بیٹے بھی باہر ہیں، ایک بیٹی آپ کی یہاں پہ تھی اس کو بھی باہر بلا لیا ہے۔ 2000 میں بھی اور مشرف دور میں بھی آپ نے ایسے ہی کیا تھا، یہاں پر لوگ ماریں کھا رہے تھے اور آپ جدہ بھاگ گئے تھے، اور آپ وہاں پر ایک عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے تھے، اور اب بھی اب ایون فیلڈ میں عیش و عشرت کی زندگی گزار کے اگر آپ نے یہاں پر جو موجود کارکن ہیں ان پر غصہ کرنا ہے، تو یہ تو پھر کارکنان کو چاہیے یا سیکنڈ لائن لیڈرشپ کو چاہیے کہ وہ غیرت دکھائیں اور نواز شریف کو بتائیں کہ غلطی کس کی ہے۔ لڑائیاں آپ کی، لڑائی شہباز شریف اور نواز شریف کی، لڑائی حمزہ شہباز اور مریم نواز کی، بیڑا غرق ہو گیا جماعت کا، اور آپ غصہ کریں سیکنڈ لائن لیڈرشپ پر، تو یہ میرے خیال میں جائز نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون کے یہ رہنما ہیں جہلم سرائے عالمگیر سے، اور یہ سابق چیئرمین بھی تھے جو بلدیاتی سرائے عالمگیر سے راجہ رؤوف،
ان کو اغوا کرنے کے بعد قتل کیا گیا ہے، اور لیگی رہنما کے اغوا اور قتل کا مقدمہ 5 نامعلوم افراد کے خلاف تھانہ صدر جہلم میں درج کیا گیا ہے۔ لیگی رہنما کو جو ذرائع ہیں، پولیس ذرائع، ان کا یہ کہنا ہے ڈکیٹی کے بعد گھر سے اغوا کیا گیا اور ملزم لیگی رہنما کو زخمی حالت میں پھینک کر فرار ہو گئے، جبکہ مسلم لیگ نون کا یہ کہنا ہے کہ اگر ڈکیٹی کا معاملہ ہوتا تو وہ ملزم کو کبھی بھی اغوا نہ کرتے، انہوں نے ڈکیٹی کرنی تھی، ڈکیٹی کر کے چلے جاتے۔ یہ جو اغوا کیا گیا ہے اس کے پیچھے کوئی اور وجہ ہے، اور ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ کوئی ان کا لین دین کا کسی کے ساتھ کوئی معاملہ چل رہا تھا اور اس کی وجہ سے یہ معاملات بنے۔ بہرحال جو بھی ہوا، ان کو اغوا کیا گیا، اغوا کے بعد قتل کیا گیا، اور اب رانا ثناءاللہ کی جانب سے آر پی او راولپنڈی اور ڈی پی او جہلم سے واقعے کی رپورٹ بھی طلب کی گئی ہے، اور جو مقتول کی بیٹی ہیں ڈاکٹر کومل، ان کی مدعیت میں ڈکیٹی، اغوا اور قتل کی دفعات کے تحت یہ پرچہ بھی درج کیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پولیس اس سارے معاملے پر تفتیش کرتے ہوئے کون سی فائنڈنگز دیتی ہے، اور کس نتیجے پر پہنچتی ہے کہ یہ کوئی دشمنی تھی یا ڈکیٹی تھی یا اغوا برائے تاوان کا کوئی معاملہ تھا۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔